صلى الله عليك يا يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا ہوتا کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا ہوتا اور مجھ کو تقدیر نے اس دار میں لکھا ہوتا ہر سیاہ رات میں سورج ہے ہر سیاہ رات میں سورج ہے حدیث ان کی آپ نہ آتے زمانے میں اندھیرا زمانے میں اندھیرا ہوتا اور فخری جب مسجد نبوی میں اذان فخری جب مسجد نبوی میں اذان ہوتی میں مدینے سے گزر جھونکا ہوتا میں مدینے سے گزرتا ہوا جھونکا ہوتا کاش وہ چہرہ میری آنکھ نے دیکھا